اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ سب کو جمعہ کریم مبارک اور آج ہم بہت سارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھتے ہیں آج تمہارے ساتھ ماز بھی ہے درود شریف پڑھنا تھا ماز ابھی کون سا درود شریف پڑھ رہے تھے یہ والا اچھا یہ والا درود سے مراد یہ ہم لوگ الحمدللہ یہاں پر یہ دانے ہم پڑھتے ہیں یہ ہمارے والد صاحب مرحوم الحاج عبد المجید اشرفی رحمۃ اللہ علیہ ہر جمعۃ المبارک کو ہم سب کو بٹھا کے اور روزانہ رات جو ہے ہم لوگ یہاں پہ درود شریف پڑھتے تھے تو آج تو ہمارے ساتھ ماس بھی شامل ہوا ٹھیک ہے ماس کے والد صاحب محمد اویس اشرفی صاحب حاجی محمد اویس اشرفی صاحب جو ہے ان کو ماس کو اوپر لے کر آئے اور درود شریف پڑھا ماس نے ابھی ہم نعت بھی پڑھیں گے کون سی نعت پڑھیں گے ماس حسبی ربی اور حسبی ربی مولایا پھر اوکے اشکبار چلو ٹھیک ہے تو آج کون سا دن ہے آج کیا تاریخ ہے سیون سپتمبر 1974 کو پاکستان میں ایک کانسٹیٹیوشن کے تحت ایک آئین کے مطابق جو ہے وہ لوگ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتے تھے نا ان کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا گیا تو وہ لوگ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتے ان تمام کو جو ہے وہ غیر مسلم اقلیت قرار دیا گیا ہے تو جتنے لوگ ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتے وہ ہمارے نزدیک کیا ہے غیر مسلم ہے غیر مسلم ہیں یعنی نان مسلم ٹھیک ہے نا اور وہ لوگ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتے ہیں وہ کون ہیں وہ مسلمان ہیں تو اب ہم کون سی نعت پڑھیں گے حسبی ربی پڑھیں گے تو حسبی ربی پڑھیں گے اور مولایا پڑھیں گے تو حسبی ربی جو ہے ہمارے ساتھ ماس بھی پڑھے گا تو ماس پھر اوکے اشکبار چلو ادھر بیٹھ جاؤ فاطمہ کے ساتھ بیٹھ جاؤ کنیز فاطمہ کے ساتھ بیٹھ جاؤ چلو ادھر آ جاؤ بیچ میں آ جاؤ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دین ما پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اب کون سی نعت پڑھیں گے مولا ہے اس کے بعد مولا ہے یا پہلے مولا ہے پہلے مولا چلو پہلے ہو کے اشکبار ٹھیک ہے فاطمہ ہو کے اشکبار ہو کے اشکبار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار غم سبھی راحت و تسکین میں ڈھل جاتے ہیں جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں
کوئی دیکھے تو سہی ان کی دہائی دے کر یا محمد سے تو پتھر بھی پگھل جاتے ہیں صرف ایک بار صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار صرف ایک بار کوئی آ جائے طلب سے بھی سوا دیتے ہیں کوئی آ جائے طلب سے بھی سوا دیتے ہیں آئے بیمار تو ہر دکھ کی دوا دیتے ہیں آئے بیمار تو ہر دکھ کی دوا دیتے ہیں سنگ مارے جو کوئی اس کو دعا دیتے ہیں دشمن آ جائے تو چادر بھی بچھا دیتے ہیں ایسے ہیں سرکار میرے ایسے ہیں سرکار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب بِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمِ ماذا آپ پڑھتے نا ایک دن جبریل سے کیا تھا وہ ایک دن جبریل سے نا وہ محمد کیا ایک جبریل وہ محمد وہ محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ دی اے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحيم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بال یا رب میں سمر رضا ہے نا سمر رضا پہلے سمر رضا عن ابی بکر و عن عمر و عن علی و عن عثمان ذی الکرم یا ربی بالمصطفی بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على النبي وأهل البيت كلهم اور آج جو ہے ابھی چند دنوں پہلے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم شہادت تھا اور اب حضرت
عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم شہادت فس محرم کو آئے گا, اور اس کے بعد ہی حضرت شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ سہروردیہ کے بزرگوں کا دن آئے گا, اور اس کے بعد جو ہے وہ 5 تاریخ کو حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کہ جن کے نام کی نسبت سے میرا نک نیم جو ہے وہ فرید ہے, بچپن میں مجھے سب فرید کہتے تھے, میرے والد صاحب نے میرا نام فرید رکھا تھا. ہاں تو ابھی بھی کبھی پرانے محلے میں چلا جاؤں تو بہت پرانے دوست ہیں مجھے فرید کہہ کے پکارتے ہیں. تو اور حضرت مسلم بن عقیل اور ان کے صاحبزادوں, ان کے شہزادوں لخت جگر, ان کی یوم شہادت ہے. اس کے بعد پھر حضور کے اہل بیت کا جو ہے وہ اللہ اکبر وہ ایام جو حضور کے اہل بیت سے نسبت رکھتے ہیں, سیدنا امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نسبت رکھتے ہیں. فتح باب نبوت پہ لاکھوں درود, باب ختم نبوت پہ لاکھوں سلام. امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم شہادت جو ہے وہ بڑی ادب و احترام سے ہم اپنے گھروں میں عقیدت کے ساتھ احترام کے ساتھ منعقد کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے رفقاء کی جو شہادتیں ہیں اللہ تعالیٰ ان پر اس کی برکتیں ہمیں عطا فرمائے, دین مبین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ ہمارے جو شہزادے ہیں گھر کے بچے جو ہیں ہمارے, معاذ ہے اور آپ کا کیا نام ہے؟ کنیز فاطمہ. جو ہے یہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی کنیز ہیں, ہے نا ان کی, ہاں ان کی کنیز ہیں یہ, اور ان کا بڑا پیارا نام ہے, سب سے پیارا نام ہمارے گھر میں انہی کا ہے ماشاءاللہ. تو یہ ہے بھی بڑی پیاری بچی. اور حسان بھیا کی جو ہے وہ نسبت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, خالد بن ولید کی نسبت سے بھی یہاں پر ایک خالد ہیں الحمدللہ, معاذ بن جبل کی نسبت سے یہاں پہ یہ بھی موجود ہیں, اور سیدنا مقدوم اشرف جہانگیر کی نسبت تو ہے یہاں پہ, سارے اشرفی ہیں ماشاء اللہ, ہے نا. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسبت سے عائشہ بھی ہیں ہمارے گھر میں الحمدللہ. تو سارے ہاں ان کی بہن عائشہ ان کی کزن ہے جو اس کو اپنا بہن کہہ رہی ہیں, اور ظاہر سی بات ہے یہ رشتے اتنے قریب ہی ہوتے ہیں اور ایک ہی گھر ہوتا ہے تو لگتا ہی نہیں کزنز اور بہن بھائیوں کا فرق, جو ہے سب مل جل کے رہ رہے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہم پر اور سب پر کرم فرمائے, میری آنے والی نسلیں تیرے عشق ہی میں مچلیں, انہیں نیک تم بنانا مدنی مدینے والے. تو انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا, 7 ستمبر ہے 1974 میں غیر مسلم قرار دیا گیا ان لوگوں کو, ان عقیدہ رکھنے والوں کو کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتے تھے, ٹھیک ہے نا, جو آخری نبی نہیں مانتے تھے ان کو کیا قرار دیا گیا, غیر مسلم ہے نا. تو اب ہمارا سب کا عقیدہ ہے کہ نبی کریم احمد مشتبہ خاتم الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ کے آخری پیغمبر اور نبی ہیں. بہت شکریہ دعاؤں کی درخواست. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.